सूरत अल-बकरा आयत नंबर 114 रुकू नंबर 14। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु वसअ फ़ी ख़राबिहा उलाइका मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला ख़ाइफ़ीन लहुम फ़िद दुनिया ख़िज़्युन व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम। तर्जुमा। और उससे बढ़कर जालिम कौन जो अल्लाह की मस्जिदों में अल्लाह के नाम का जिक्र किए जाने को मना करे और उनकी वीरानी के लिए कोशिश करे। इन लोगों को कुछ हक नहीं कि इन मस्जिदों में दाखिल हों मगर डरते हुए। इनके लिए दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में बड़ा अजाब है। तफसीर। मुश्रिकीन मक्का ने मुसलमानों को मस्जिद हराम में हाज़िरी से महरूम कर दिया था और उनको वहाँ जाने की इजाज़त ना थी। 6 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम के हमरा उम्रे के इरादे से मक्के का सफ़र फरमाया, लेकिन मुश्रिकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को मक्का में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी। इस मौके पर सुलह हुदैबिया हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्रा किए बगैर वापस आना पड़ा। फिर अगले बरस 7 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम के हमरा उम्रा अदा किया। तो ये 7 बरस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले ईमान पर बहुत शाक गुजरे। यहाँ मुश्रिकीन मक्का के इस जुल्म का जिक्र हो रहा है कि उन्होंने अहले ईमान को मस्जिद हराम से रोक रखा है। वसअ फ़ी ख़राबिहा, ख़राब और तख़रीब का मादा असली एक ही है। तख़रीब 2 तरह की होती हैं, एक ज़ाहिरी तख़रीब कि मस्जिद को गिरा देना और एक बातिनी और मानवी तक़रीब के अल्लाह के घर को तौहीद के बजाय शिर्क का अड्डा बना देना। मुश्रिकीन मक्का ने बैतुल्लाह को बुत कदा बना दिया था। दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का। हम इसके पासबा हैं, वो पासबा हमारा। खाने काबा में 360 बुत रख दिए गए थे जिसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तौहीद खालिस के लिए तामीर किया था। मसाजिद के साथ लफ्ज़ ख़राब एक हदीस में भी आया है। ये बड़ी दिलदोज़ हदीस है और मैं चाहती हूँ कि आप इसे ज़हन नशीन कर लें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंदेशा है कि लोगों पर यानी मेरी उम्मत पर एक ज़माना ऐसा भी आएगा कि इस्लाम में से उसके नाम के सिवा कुछ नहीं बचेगा और कुरान में से उसके रस्मुल ख़त अल्फाज और हुरूफ के सिवा कुछ नहीं बचेगा। अल्लाह ताला ने इसी की ज़मानत दी है कि कुरान हकीम के अल्फाज व हुरूफ मनोअन महफूज रहेंगे। इनकी मस्जिदें आबाद तो बहुत होंगी लेकिन हिदायत से खाली हो जाएंगी। यहाँ भी लफ्ज़ ख़राब नोट कीजिए, गोया मानवी एतबार से ये वीरान हो जाएंगी। इनके उलमा आसमान की छत के नीचे के बदतरीन इंसान होंगे। फितना इन्हीं के अंदर से बरामद होगा और इन्हीं में घुस जाएगा, यानी इनका काम ही फितना अंगेज़ी, मुखालिफत और जंग व जदाल होगा। अपने अपने फ़िरके के लोगों के जज्बात को भड़काते रहना और मुसलमानों के अंदर इख्तलाफात को हवा देना ही इनका काम रह जाएगा। आज जिनको हम उलमा कहते हैं उनकी अजीम अक्सरियत इस कैफियत से दोचार हो चुकी है। जब मज़हब और दीन पेशा बन जाएं तो इसमें कोई खैर बाकी नहीं रहता। दीन और मज़हब पेशा नहीं था, दीन और मज़हब पेशा नहीं था लेकिन इसे पेशा बना लिया गया। इस्लाम में कोई पेशवाइयत नहीं, कोई पापाइयत नहीं, कोई ब्राह्मणत नहीं,
اسلام تو ایک کھلی کتاب کی مانند ہے. ہر شخص کتاب اللہ پڑھے، ہر شخص عربی سیکھے اور کتاب اللہ کو سمجھے، جیسے ابھی ہم سمجھ رہے ہیں ترجمہ اور تفسیر اور تجوید کے ساتھ. ہر شخص کو عبادات کا قابل ہونا چاہیے. ہر شخص اپنی بچی کا خود نکاح پڑھائے، اپنے والد کا جنازہ خود پڑھائے. ہم نے خود اسے پیشہ بنا دیا ہے اور عبادات کے معاملے میں ایک خاص طبقے کے محتاج ہو گئے ہیں. ایک چیز جب پیشہ بن جاتی ہے تو اس میں پیشہ ورانہ چشمکیں اور رقابتیں در آتی ہیں، لیکن ساتھ ہی یہ بات واضح رہے کہ دنیا کبھی علماء حق سے خالی نہیں ہوگی. چنانچہ یہاں علماء حق بھی ہیں اور علماء سو بھی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی اکثریت کا حال وہی ہو چکا ہے جو حدیث میں بیان ہوا ہے، ورنہ امت کا یوں بیڑا غرق نہ ہوتا. ان لوگوں کو لائق نہیں ہے کہ اللہ کی مسجدوں میں داخل ہوں. یہ اگر وہاں جائیں بھی تو ڈرتے ہوئے جائیں. اگلی آیت میں تحویل قبلے کے لیے تحمید باندھی جا رہی ہے. قبلے کی تبدیلی بڑا حساس معاملہ تھا. جن لوگوں کو یروشلم اور بیت المقدس کے ساتھ دلچسپی تھی ان کے دلوں میں اس کی عقیدت جا گزین تھی، جبکہ مکہ مکرمہ اور بیت اللہ کے ساتھ جن کو دلچسپی تھی ان کے دلوں میں اس کی محبت وہ عقیدت تھی. تو اس حوالے سے قبلہ کی تبدیلی کوئی معمولی بات نہ تھی. ہجرت کے بعد قبلہ 2 دفعہ بدلا ہے. مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کا قبلہ بیت اللہ تھا. مدینے میں آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 16 مہینے تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی اور پھر بیت اللہ کی طرف نماز پڑھنے کا حکم آیا. اس طرح اہل ایمان کے کئی امتحان ہو گئے. ان کا ذکر آگے آ جائے گا، لیکن یہاں اس کی تحمید بیان ہو رہی ہے. فرمایا وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. ترجمہ: اور مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کا ہے، تو جدھر بھی تم رخ کرو ادھر ہی اللہ کی ذات ہے. بے شک اللہ صاحب وسعت ہے، باخبر ہے. ترجمہ تفسیر: یعنی اگر ہم مغرب کی طرف رخ کرتے ہیں تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ مغرب میں ہے. معاذ اللہ، اللہ تو جہت اور مقام سے ماورا ہے. یہ تو یکسانیت پیدا کرنے کے لیے اور اجتماعی رنگ دینے کے لیے ایک چیز کو قبلہ بنا دیا گیا ہے. یہ تو ایک علامت ہے. غالب نے کیا خوب کہا ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسجود. قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں. قبلہ ہمارا مسجود تو نہیں ہے، وہ بہت وسعت والا ہے، وہ کسی بھی سمت میں محدود نہیں ہے اور ہر شے کا جاننے والا ہے. تحویل قبلہ کی تمہید کے طور پر ایک آیت کہہ کر اب پھر اصل سلسلہ کلام جوڑا جا رہا ہے. آیت نمبر 116 سورۃ البقرہ، رکوع نمبر 14. وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَل لَّهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَّهُ قَانِتُونَ. ترجمہ: اور یہ لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے. نہیں، وہ پاک ہے، بلکہ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے اور سب اس کے فرما بردار ہیں. تفسیر: ظاہر بات ہے یہاں پھر اہل مکہ ہی کی طرف اشارہ ہو رہا ہے جن کا یہ قول تھا کہ اللہ نے اپنے لیے اولاد اختیار کی ہے. نعوذ باللہ. وہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. استغفر اللہ. نصارہ کہتے تھے کہ مسیح علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہودیوں کا بھی ایک گروہ ایسا تھا جو حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتا تھا. استغفر اللہ. نعوذ باللہ. بل لہ ما فی السماوات والارض، سب مخلوق اور مملوک ہیں، خالق اور مالک صرف وہ ہے. کل لہ قانتون، بڑے سے بڑا رسول ہو یا بڑے سے بڑا ولی یا بڑے سے بڑا فرشتہ یا بڑے بڑے اجرام سماویہ، سب اسی کے حکم کے پابند ہیں.